اورنج لائن ٹرین کی تقریب رونمائی اس وقت ہو رہی ہے لاہور میں. آئیے آپ, اورنج لائن ٹرین کی تقریب رونمائی ہو رہی ہے اور اورنج لائن ٹرین کی پہلی کھیپ جو ہے وہ چائنا کی طرف سے پاکستان کو پہنچا دی گئی ہے اور اسی سلسلے میں یہ تقریب ہو رہی ہے. وزیر اعلی پنجاب میاں محمد شہباز شریف اس تقریب کے مہمان خصوصی ہیں اور بڑی تعداد سیاستدانوں کی اور دیگر لوگوں کی اس وقت یہاں پر موجود ہے. اورنج لائن ٹرین کی تقریب رونمائی اس وقت شروع ہو چکی ہے. اس تقریب کا مقصد اورنج لائن ٹرین کے بارے میں بتانا ہے اور ساتھ یہ بھی آپ کو بتائیں کہ اس تقریب کے مہمان خصوصی وزیر اعلی پنجاب شہباز شریف ہوں گے. یہ مناظر آپ دیکھ سکتے ہیں. اورنج لائن ٹرین کی تقریب رونمائی ہو رہی ہے. پہلی کھیپ اورنج لائن ٹرین کی پہنچا دی گئی ہے پاکستان میں اور اس سلسلے میں یہ تقریب ہو رہی ہے. وزیر اعلی پنجاب میاں محمد شہباز شریف اس تقریب کے مہمان خصوصی ہیں. لاہور میں اورنج لائن ٹرین کی مکھڑا دکھائی کی تقریب اس وقت جاری ہے. یہ مناظر آپ دیکھ سکتے ہیں اپنی ٹیلی ویژن سکرین پر. اورنج لائن ٹرین یہ لاہور کی سڑکوں پر لاہور کے مختلف ٹریکس پر چلے گی. ٹریکس بنا دیے گئے ہیں, کچھ مکمل ہے, کچھ کام ابھی پینڈنگ ہے اور یہ ٹرین کی مکھڑا دکھائی تقریب اس وقت جاری ہے لاہور میں. وزیر اعلی پنجاب شہباز شریف, انہوں نے اس تقریب کے جو مہمان خصوصی ہیں باقاعدہ چابی انہوں نے ہاتھ میں تھامے ہوئی ہے اور چابی انہیں دی گئی ہے چائنیز حکام کی جانب سے. چائنا کی طرف سے پہلی اورنج لائن ٹرین کی پاکستان پہنچ گئی ہے. اب وزیر اعلی پنجاب اس ٹرین کو چلائیں گے اور ایک مختصر خطاب بھی متوقع ہے آج کی اس تقریب میں وزیر اعلی پنجاب میاں محمد شہباز شریف کا. اورنج لائن ٹرین کی تقریب رونمائی اس وقت جاری ہے لاہور میں. ہاتھ ہلا کر نعروں کا جواب دیا وزیر اعلی پنجاب شہباز شریف نے. کافی خوش دکھائی دے رہے ہیں. ایک بہت بڑا پروجیکٹ تھا لاہور کے شہریوں کے لیے اور وہ پروجیکٹ اپنے آخری مراحل کو پہنچتا ہوا اور یقیناً ایک خوشی کا موقع ہے. مہمان خصوصی ہیں اس تقریب کے وزیر اعلی پنجاب. وزیر اعلی پنجاب کو چابی تھمائی گئی چائنیز حکام کی جانب سے اور اب وہ اس ٹرین کو باقاعدہ چلا کر افتتاح کریں گے اس ٹرین پروجیکٹ کا. آپ کو بتائیں کہ اورنج لائن ٹرین کی مکھڑا دکھائی کی تقریب اس وقت لاہور میں جاری ہے. ٹیسٹ ڈرائیو لیں گے وزیر اعلی پنجاب. یہ مناظر آپ اس وقت اپنی ٹیلی ویژن سکرین پر دیکھ سکتے ہیں. وزیر اعلی پنجاب جو کہ اس تقریب کے مہمان خصوصی ہیں ایک مختصر خطاب بھی کریں گے. اورنج لائن ٹرین کا منصوبہ جو گزشتہ کافی عرصے سے جاری ہے وہ اپنے تکمیل کے آخری مراحل میں داخل ہے. یہ مناظر آپ دیکھ سکتے ہیں. اورنج لائن ٹرین منصوبے کی جو اورنج لائن ٹرین ہے اس کی مکھڑا دکھائی کی یہ تقریب ہے. وزیر اعلی پنجاب شہباز شریف اس تقریب کے مہمان خصوصی ہیں. اورنج لائن ٹرین کی مکھڑا دکھائی کی یہ تقریب اس وقت جاری ہے. وزیر اعلی پنجاب شہباز شریف جو کہ اس تقریب کے مہمان خصوصی ہیں, چائنیز حکام نے انہیں اس ٹرین کی چابی تھمائی. ایک ٹیسٹ ڈرائیو لیں گے وزیر اعلی پنجاب اب سے کچھ دیر بعد. بالکل تیار ہے ٹیسٹ ڈرائیو لینے کے لیے. ڈرائیورز اور چینی حکام ان کے ہمراہ اس وقت موجود ہیں. مکھڑا دکھائی کی تقریب ہے اورنج لائن ٹرین کی. یہ مناظر آپ اس وقت اپنی ٹیلی ویژن سکرین پر ملاحظہ کر سکتے ہیں. اورنج لائن ٹرین کی مکھڑا دکھائی کی یہ تقریب لاہور سے براہ راست آپ دیکھ رہے ہیں. آپ کو بتائیں کہ وزیر اعلی پنجاب میاں محمد شہباز شریف اس تقریب کے مہمان خصوصی ہیں. یہ مناظر آپ اس وقت 24 نیوز کی اسکرین پر ملاحظہ کر سکتے ہیں. ٹیسٹ ڈرائیو لیں گے میاں شہباز شریف. وزیر اعلی پنجاب میاں شہباز شریف اس وقت یہاں پر موجود ہیں. اورنج لائن ٹرین کی رونمائی اس وقت کی جا رہی ہے اور اب سے کچھ دیر میں وہ ان کا ایک خطاب بھی متوقع ہے. اس تقریب کے مہمان خصوصی ہیں میاں محمد شہباز شریف اور اس موقع پر چینی حکام بھی موجود ہیں اور کچھ سیاستدان بھی موجود ہیں. آپ کو بتائیں کہ اورنج لائن ٹرین جو کہ ایک کافی بڑا منصوبہ تھا لاہور کا اور اب اپنے آخری مراحل میں یہ داخل ہو چکا ہے. اس ٹرین کی رونمائی تقریب اس وقت جاری ہے. ٹیسٹ ڈرائیو لے رہے ہیں وزیر اعلی پنجاب میاں محمد شہباز شریف اور اس تقریب کے مہمان خصوصی ہیں. وزیر اعلی پنجاب میاں محمد شہباز شریف اس تقریب کے مہمان خصوصی ہیں. ٹیسٹ ڈرائیو لیں گے. بالکل تمام تیاریاں مکمل کر لی گئی ہیں اور مکھڑا دکھائی تقریب اس وقت لاہور میں جاری ہے.